बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट, हिस्ट्रिकल असेक्स पंजाब टेक्स्ट बुक की नई किताब जो 2024-25 की नई एडिशन है, इसके चैप्टर नंबर 3 से लेसन नंबर 1 के साथ आपका टीचर रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है। डियर स्टूडेंट, अगर चैप्टर नंबर 1 और 2 के लेसन्स आप लोगों ने नहीं देखे है तो चैनल के प्ले लिस्ट में जा करो, वो सारे लेसन्स भी आप लोग देख सकते हैं। तो चैप्टर नंबर 3 का नाम है आर्यंस, कुशंस एंड गुप्टस। यानी आर्यंस आर्याई लोग, या आर्या नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, या आर्या ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले लोग। कुशंस यानी कुशन ख़ानदान या नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, एंड गुप्टस और गुप्त लोग या गुप्त ख़ानदान से ख़ानदान या नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग। तो इस चैप्टर का नाम है। अच्छा, जो पहला टॉपिक है ये है पेज नंबर 58, पेज नंबर 58। तो वो है ओरिजिन्स ऑफ आर्यंस, ओरिजिन ऑफ आर्यंस यानी आर्य लोगों की जो इब्तिदा थी या जो आगाज़ था वो किस तरह था। आफ्टर द डिक्लाइन ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो बाद सिंध की तहजीब का जब जवाल हुआ, यानी बाद सिंध की तहजीब जब जवाल पजीर हुई, तो इसके बाद अनदर ग्लोरियस सिविलाइजेशन, एक दूसरी अजीम तहजीब फ्लरिश इन इंडिया, हिंदुस्तान में पलने पुलने लगी या नए हिंदुस्तान में फ़रोख पाई। द पीपल, वो लोग हु आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द एवोल्यूशन ऑफ दिस सिविलाइजेशन, जो इस तहजीब के इस तहजीब के इर्तिका का सबब बने, यानी वो लोग जिनकी वजह से इस तहजीब की इर्तिका हुई। एवोल्यूशन कहते हैं इर्तिका को, यानी जिन लोगों की वजह से ये तहजीब पैदा हुई या इस तहजीब ने जन्म लिया, उन लोगों को क्या कहा जाता था, कॉल्ड देमसेल्स आर्यंस, यानी वो लोग अपने आप को आर्याई लोग कहते थे। आर्यन इज एन इंग्लिश वर्ड, आर्यन का जो लफ्ज़ है ये अंग्रेजी ज़ुबान का लफ्ज़ है, डेराइव्ड फ्रॉम द टर्म आर्या, जो कि आर्या के इस्तेला से या आर्या लफ्ज़ से माखूस है या निकला है, मीनिंग जिसके मानी है नोबल और लार्ड, मुअज़्ज़ज़ या शरीफ, आर या लार्ड आका या मालिक। इन द 19th century, 19वीं सदी में द टर्म वॉज ऑफन यूज, इस इस्तेला को अक्सर इस्तेमाल किया गया। द टर्म हैज़ आल्सो बीन यूज टू रिफर टू एरेस। अच्छा, इस इस्तेला को एक नस्ल रेस यानी नस्ल के लिए भी इस्तेमाल होती रही है। ओरिजिनली जो असल में इन द सेंस ऑफ डिस्टिंक्ट पॉपुलेशन, यानी जो असल में ये जो इस्तेला है ये एक मखसूस डिस्टिंक्ट या एक मुनफरद आबादी के लिए इस्तेमाल हुई है या एक मुनफरद आबादी के मानी में इस्तेमाल हुई है। अच्छा, नेक्स्ट है, The Aryans were a migratory group of people from Central Asia. ये आर्याई लोग जो थे ये वस्ती एशिया से, फ्राम सेंट्रल एशिया, ये वस्ती एशिया से नकल मकानी वाले लोगों का एक गिरोह था, हिजरत करने वाले लोगों का एक गिरोह था। They identified themselves as a superior race. वो अपने आप को एक आला नस्ल पहचानते थे या तसव्वुर करते थे। दे कॉन्कर्ड लैंड्स, उन्होंने इलाके फतह किए, किस मकसद के लिए, टू स्प्रेड देयर कल्चर एंड सिविलाइजेशन, ताकि वो अपनी सकाफत और तहजीब को वसियत दे सके या फैला सके। दे डिस्क्राइब देमसेल्व्स एज ए ग्रुप ऑफ फ्री नोबल एंड सिविलाइज्ड पीपल, वो अपने आप को आज़ाद
شریف و معزز اور محزز و معزز و لوگوں کا ایک گروہ کہتے تھے. دی آریانز کمپرائزڈ آف اے کوائٹ ڈفرینٹ فزیکل اینڈ کلچرل فیچرز. اچھا یہ آریائی لوگ بالکل مختلف قسم کے جسمانی اور ثقافتی صفات پر مشتمل لوگ تھے. دے ور اے وائٹ ریس, یہ ایک سفید نسل تھا. اچھا نیکسٹ ہے, بیفور دی ٹائم آف آرین مائیگریشن انٹو انڈیا, یعنی ہندوستان میں آریہ کے آنے کے زمانے سے پہلے, ہندوستان میں یعنی آریہ لوگوں کی نقل مکانی سے پہلے, آریہ کی ہندوستان میں آنے کے زمانے سے پہلے, یعنی اس جب آریہ لوگ ہندوستان میں نہیں آئے تھے تو اس زمانے سے پہلے, دیئر واز اے ہائیلی ڈیولپڈ سویلائزیشن ان اینشنٹ انڈیا, تو قدیم ہندوستان میں ایک انتہائی ترقی یافتہ تہذیب موجود تھی, نون ایز دا انڈس ویلی سویلائزیشن, جسے وادی سندھ کی تہذیب کہا جاتا تھا. یعنی یہ وادی سندھ کی تہذیب تھی جو وہاں پہ موجود تھی. اس وقت آریہ کے لوگ ہندوستان نہیں آئے تھے. اچھا بائی 1500 BC, یعنی 1500 قبل مسیح میں, دی آریانز مائیگریٹڈ انٹو دا انڈین سب کانٹیننٹ. اچھا آریائی لوگوں نے انڈین برصغیر میں یا انڈین کا جو براعظم تھا وہاں پہ انہوں نے ہجرت کی. کمنگ فرام سینٹرل ایشیا, وسطی ایشیا سے آنے والے, دیس لارج گروپ آف نومیڈک کیٹل ہرڈرز, یہ جو خانہ بدوش مویشی چرانے والے لوگوں کا یہ جو گروہ تھا, کراس دا ہندو کش ماؤنٹینز, تو انہوں نے ہندوکش کے پہاڑوں کو عبور کیا. اینڈ کیم ان کانٹیکٹ ود دا انڈس ویلی سویلائزیشن, اور اس کا رابطہ انڈس ویلی سویلائزیشن یعنی وادی سندھ کی تہذیب کے ساتھ ان کا رابطہ ہوا. دیس واز اے لارج مائیگریشن, یہ ایک بڑی نقل مکانی تھی یا ہجرت تھی. اینڈ یوز ٹو بی سین ایز این انوینشن, اور اس کو حملے کے طور پر دیکھا کیا ہے. یعنی یہ جو ان کی مائیگریشن تھی, جو ہجرت تھی, ان کو لوگ حملہ تصور کرتے تھے. اچھا نیکسٹ ہے, دی لینگویجز آف ایران اینڈ افغانستان, ایران اور افغانستان کی جو زبانیں ہیں آر ریلیٹڈ ٹو دا اولڈ آرین لینگویج, تو یہ قدیم آریائی زبان سے تعلق رکھتی ہے. مینی ماڈرن لینگویجز آف انڈیا اینڈ ادر کنٹریز آف دی صدرن ایشیا. اچھا ہندوستان اور دوسرے جنوبی ممالک کی جو بہت سی جدید زبانیں ہیں, آلسو کیم فرام آرینز, تو یہ بھی آرینز یعنی آریہ کے لوگوں سے آئی, یا آریہ کے لوگوں کے زبانوں سے مارز وجود میں آئی. دیز صدرن ایشین لینگویجز, یہ جنوبی ایشیا کی جو زبانیں ہیں, میک اپ واٹ از کالڈ دا انڈو آرین لینگویج فیملی, تو اس سے انڈو آرین زبان کی فیملی
یعنی انڈو یعنی ہندوستان, جو زبان ہندوستان کے لوگ بولتے تھے اور آریا کے لوگ بولتے تھے, تو ان دو زبانوں سے اس سے الگ خاندان و مارس وجود میں آئی, یعنی ایک الگ زبان و مارس وجود میں آئی. آریانز بلیوڈ, آریا کے آریائی لوگوں کا عقیدہ تھا دیٹ دے ہیڈ ڈیولپ موسٹ آف دی ورلڈس بیسٹ آئیڈیاز اینڈ انوینشنز, کہ انہوں نے دنیا کی جو بہترین آئیڈیاز ہے یعنی نظریات ہے یا تصورات ہے اور ایجادات ہے, یہ ان کی وجہ سے یہ انہوں نے ڈیولپ کی ہے, یعنی انہوں نے ترقی دی ہے. دی آرین سوسائٹی اینڈ سسٹم ور سفیشینٹلی فارمڈ, آریا لوگوں کی جو سوسائٹی تھی, جو معاشرہ تھا اینڈ سسٹم اور ان کے اندر جو نظام تھا, تو یہ بہت اچھی طرح فارم تھی, یعنی یہ بہت اچھے طریقے سے تشکیل دی گئی تھی یا بنائی گئی تھی. اینڈ دا لینڈ دے ڈسکورڈ, اور وہ علاقہ جو انہوں نے دریافت کیا نیئر دا انڈس ریور, دریائے سندھ کے نزدیک, واز فینٹاسٹک فار دیم, یہ ان کے لیے بہت دلچسپ تھا. سو دے چوز ٹو سیٹل ہیئر, اس لیے انہوں نے وہاں پہ آباد ہونا مناسب سمجھا, اس لیے انہوں نے وہاں پہ آباد ہونا چنا یا مناسب سمجھا. اچھا نیکسٹ ہے, دی آرینز فاٹ ود لانگ بوز اینڈ ایروز اینڈ برونز ایکسز, آریائی لوگ لمبے کمانوں اور تیروں اور کانسی کے کلہاڑیوں سے لڑتے تھے. دے روڈ ان ٹو بیٹل آن چیریٹس, وہ لڑائی میں گھوڑا گاڑیوں پر جاتے تھے. چیریٹس کہتے گھوڑا گاڑی کو. اچھا وائی آرینز کیم ٹو انڈیا, تو آریائی لوگ یا آریا ہندوستان کیوں آئے. اکارڈنگ ٹو ہسٹورینس, تاریخ دانوں کے مطابق, تاریخ لکھنے والے جو لوگ ہیں ان کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں کہ فار سم ان نون ریزن, کہ کچھ نامعلوم وجوہات کی بنا پر یا کی وجہ سے, دی آرینز ڈیسائیڈڈ, تو آریائی لوگوں نے یہ فیصلہ کیا, کیا فیصلہ کیا ٹو موو ان ٹو انڈیا, یعنی ہندوستان میں آنے کا, انہوں نے ہندوستان میں آنے کا فیصلہ کیا تھا کچھ نامعلوم وجوہات کی بنا پر. اٹ از فردر سیڈ, آگے مزید یہ بتایا جاتا ہے دیٹ آرینز مائیگریٹڈ فرام سینٹرل ایشیا, کہ آریائی لوگ وسطی ایشیا سے ٹو انڈیا یعنی ہندوستان میں اس وجہ سے آئے ڈیو ٹو نمبر ون دی فالنگ ٹیمپریچر, کیونکہ وہاں پہ جو درجہ حرارت تھی وہ ان میں کمی بیشی ہوتی تھی, شارٹیج آف فوڈ اینڈ واٹر, تو وہاں پہ خوراک اور پانی کی قلت تھی, اینڈ اینڈ آف گرینر پاسچرس, اور جو سرسبز چراگاہی تھی جہاں پہ وہ اپنی مویشی چراتے تھے تو وہ ختم ہوئی تھی, وہ چراگاہ ختم ہوئی تھی. دی آرینز ور سیمی نومیڈی, آریائی یا آریا لوگ سیمی نومیڈک تھے یعنی آدھے خانہ بدوش تھے یا نصف خانہ بدوش تھے. دی خیبر پاس فارمز دی بریج بٹوین سینٹرل اینڈ ساؤتھ ایشیا, یہ جو خیبر پاس ہے, درائے خیبر ہے, یہ وسطی ایشیا اور جنوبی ایشیا کے درمیان پل بناتی ہے یا پل کا کام کرتی ہے. اٹ ہیز لانگ بین ون آف دی موسٹ امپارٹنٹ ٹریڈ روڈس اینڈ اسٹریٹجک ملٹری لوکیشنز ان دا ورلڈ, تو یہ دنیا میں لمبے عرصے تک سب سے اہم تجارتی راستے اور انتہائی اہم فوجی تنصیباتوں میں سے ایک ہے یا شامل ہے. اسٹریٹجک ملٹری لوکیشن,
स्ट्रेटेजी कहते हैं इंतहाई अहम मिलिट्री लोकेशंस और फौजी तनसीबात, रूट्स कहते हैं रास्ते को। अलेक्जेंडर द ग्रेट सिकंदर आजम मार्च्ड हिज आर्मी, तो उसने अपनी फौज को मार्च किया यानी उसने अपनी फौज को रवाना किया। थ्रू द खैबर पास, दराए खैबर में से होते हुए यानी दराए खैबर के रास्ते से, इन एन अनसक्सेसफुल अटैम्प्ट, और उसने एक नाकाम कोशिश की टू कैप्चर इंडिया, हिंदुस्तान पर कब्ज़ा करने की। कब? इन 327 BC यानी 327 कबल मसीह में, अराउंड 1000 ईयर्स अर्लियर, तकरीबन 1000 साल पहले। The ancient migrated through the Khyber Pass, ये जो आर्याई लोग थे इन्होंने दराए खैबर के ज़रिए या दराए खैबर के रास्ते से ये इन्होंने नकल मकानी की टू सेटल इन इंडिया, हिंदुस्तान में आबाद होने की गरज से। लेटर बाद में ईट बिकेम, ये बनी ए प्राइमरी कंडवेट, एक बुनियादी रास्ता, प्राइमरी बुनियादी कंडोएट रास्ता फॉर सिल्क रूट ट्रेडर यानी शाहरा रेशम की तजारत का, यानी जिस रास्ते से सिल्क रूट यानी ये सिल्क रूट ट्रेड यानी शाहरा रेशम की जो तजारत थी वो इस रास्ते से होती थी। अच्छा नेक्स्ट है, तो ये यहाँ पे डबल आया हुआ था इस वजह से मैंने ये अंडरलाइन किया है, ये क्योंकि ये जो है ये सेंटेंस इंडिया इन 327 BC, तो ये भी ऊपर आया था ये, और अराउंड 1000 ईयर्स अर्लियर, तो ये भी यहाँ पे डबल है, अराउंड 1000 ईयर्स अर्लियर। तो हम यहाँ से पढ़ेंगे अब, आर्यंस माइग्रेटेड इनटू इंडिया इन मेनी फेजेस, आर्याई लोगों ने बहुत से मराहल में या कई मराहल में हिंदुस्तान मुंतकिल हुए या हिंदुस्तान की तरफ हिजरत की। आर्यंस माइग्रेटेड टू इंडिया फ्रॉम सेंट्रल एशिया, आर्याई लोगों ने वस्ती एशिया से हिंदुस्तान हिजरत की, एज वेल एज ईस्टर्न यूरोप, वेस्टर्न रशिया एंड पर्शिया, जबकि उन्होंने ईस्टर्न यानी मशरिकी यूरोप, मगरबी रूस यानी मगरबी रशिया या मगरबी रूस और पर्शिया यानी पर्शिया और फारस के रास्ते से भी उन्होंने क्या कि माइग्रेशन की यानी माइग्रेट हुए। एट दिस टाइम, इस वक्त, द एंड सिविलाइजेशन, ये जो दरियाए सिंध की तहजीब थी, हैड ऑलरेडी बीन डिस्ट्रॉयड, ये पहले से तबाह कर दी गई थी। द आर्यंस ब्रॉट विद देम देयर ओन लैंग्वेज, रिलीजन, बिलीव्स एंड सोशल सिस्टम्स, आर्याई लोगों ने अपने साथ अपनी ज़ुबान, मजहबी अकायद और समाजी निज़ामों लाया था। दे स्पोक इन इंडो यूरोपियन लैंग्वेज, वो इंडो यूरोपियन लैंग्वेज, इंडो यूरोपियन ज़ुबानों बोलते थे, नोन एज संस्कृत, संस्कृत, इंग्लिश, अंग्रेज़ी, जर्मन यानी जर्मनी की ज़ुबान, पर्शियन यानी फारसी ज़ुबान, स्पेनिश और स्पेन की ज़ुबान एंड फ्रेंच और फ्रांसीसी ज़ुबान आर सम ऑफ द लैंग्वेजेस, तो ये कुछ ऐसी ज़ुबानें हैं दैट आर बेस्ड ऑन द इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस।
جن کی بنیاد انڈو یورپین زبان پر قائم ہے، یعنی یہ انڈو یورپین زبان سے مارز وجود میں آئی۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، آج یہاں تک کافی ہے۔ انشاءاللہ پھر نیکسٹ لیسن میں ہم پڑھیں گے آریانز امپیکٹ آن دی لوکل سویلائزیشن۔ تو آج یہاں تک کافی ہے کیونکہ ویڈیو کافی لینتھی ہو جائے گی۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ آج کے لیسن کا آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ لوگوں کو کہیں پہ کسی قسم کی مشکل کا سامنا ہو تو بلا جھجھک کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، ویڈیو کو بھی لائک کرنا ہے۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ لیسن کے ساتھ۔ اس وقت تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔